बुशा बीबी की हमशीरा मरियम बट्टू साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। मरियम साहिबा बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। ये कहिएगा एहतजाज को लीड कर रही हैं बुशा बीबी सियासत में अभी तक, यानी अभी जब हम बात कर रहे हैं तो एक्टिव हैं, खिताबात भी करती हैं। डी चौक पहुंचना है, डी चौक पहुंच के मकसद खान साहब को निकलवाना है। सॉरी मुझे आपकी आवाज़ नहीं, कैन यू रिपीट? आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अब आ रही है जी। मैं ये कह रहा हूँ कि बुशरा बीबी, वैसे तो ये स्टेटमेंट्स आती रही हैं कि उनका सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, फॉर नाउ अगर अभी की बात करें हम, तो वो एक मार्च को लीड कर रही हैं, मुख्तलिफ भी जगहों पर वो कर रही हैं, और वो ये कह रही हैं कि हमें डी चौक पहुँचना है और मकसद हमारा बानी पीटीआई को रिहा कराना है। तो अभी तक इसी ऑब्जेक्टिव के तहत आप लोग आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, जब आप अस्सलाम वालेकुम, जब आप कहेंगे आप लोग, अब आप लोगों में तो एक तो फैमिली है, दूसरी तरफ बहुत सारे पीटीआई वर्कर्स हैं, पीटीआई लीडर्स हैं। हाँ साहब ने जो कंडीशंस हैं वो पहले लेआउट की हुई हैं कि व्हाट आर द कंडीशंस। तो जो पार्टी है वो उस पर काम करेगी। ज़ाहिर बात है बुशरा इमरान खान का तो एक पर्सनल उनका है, मोटिव है कि खान साहब की रिहाई। तो आपने अगर देखा है कि वो बार बार बात भी उसी चीज़ के ऊपर कर रही हैं। एज अ वाइफ शी इज़ आउट देयर टू गेट जस्टिस फॉर हर हस्बैंड। तो ये उनका मेन मोटिव है। बाकी जो कंडीशंस हैं, ऑफ कोर्स रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, रिटर्न ऑफ द मैंडेट, पॉलिटिकल प्रिजनर्स की जो रिहाई है, वो सब कंडीशंस तो खान साहब ने पहले ले आउट की हुई हैं, वो सबको मालूम ही है जी। वो सियासी हिकमत अमली तो, लेकिन वो अभी तो लीड तो कर रही है ना बुशा बीबी, वही तो अभी फैसले ले रही हैं। जो मार्च की हम बात करें कि किस तरह जाना है, क्योंकि देखें कल एक खबर भी आई थी और उसमें ये बताया गया था कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई है खान साहब से, और खान साहब ने कोई मैसेज भी रिकॉर्ड कराया है बुशा बीबी के लिए कि एक जगह ऐसी मुख्तस कर ली जाए जहां पर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करके वहां एहतजाज किया जाए, हुकूमत भी पीछे हट जाएगी, ये सारी जो पाबंदियां हटा दी जाएंगी। लेकिन बुशरा बीबी ने इसको मना कर दिया। नहीं, एब्सोल्युटली फेक, एब्सोल्युटली रॉन्ग, ऐसा कुछ भी नहीं है। खान साहब ने उनको पहले ही डायरेक्शंस दी थी कि क्या करना है, और उन्होंने कहा था कि ये डायरेक्शंस चेंज नहीं होंगी, और उसी पे बुशरा इमरान जो है वो अमल कर रही हैं। ये कल के जी वीडियो मैसेज आया, वीडियो रिकॉर्डिंग इंतहाई फेक न्यूज़ है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। बैरिस्टर गौहर और बाकी टीम जाके खान साहब को जिसके भी मैसेजेस पास करते रहे वो उनको खुद पता है, लेकिन खान साहब ने पहले ही डायरेक्शंस दी हुई थी, और इसीलिए दी थी कि मिडल में आके कोई उनको चेंज नहीं करे। और जैसे बुशरा इमरान ने पहले दिन कहा कि ये प्रोटेस्ट तभी कॉल ऑफ होगा जब खान साहब खुद बाहर आके उन्होंने ये नहीं कहा कि रिकॉर्डिंग पे किसी पे कर दें, बाहर आके खुद अपनी कौम से खिताब करेंगे और प्रोटेस्ट को कॉल ऑफ करेंगे। जी मरियम साहिबा, ये बताइएगा कि इस वक्त जो हालात हैं, जो हमें रिपोर्ट्स मिल रही हैं, 4 आर्मी के अहलकार हैं, रेंजर्स के अहलकार हैं, वो भी वो वफात पा गए हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं जो ज़ख्मी हुए हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम रखते हुए सामने क्या देख रहे हैं कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं, या किस डायरेक्शन में आप जाते हुए देख रही हैं इस प्रोटेस्ट को? इज़ इट गोना गेट वर्स, या चीज़ें सेटल होते हुए नज़र आ रही हैं? मेरी जहाँ तक न्यूज़ है, बहुत सारे जो पुरअमन प्रोटेस्टर्स थे जिनके हाथों में कुछ भी, कोई वेपन्स भी नहीं थे, उनके ऊपर पॉइंट ब्लैंक फायर किए गए, और कई सारे प्रोटेस्टर्स जो हैं वो शहीद हो गए। मैं शहीद उनको इसलिए कहूँगी कि वो जो बेचारे प्रोटेस्टर्स निकले अपने घरों से, वो निकले थे अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क के। अभी आप देखें, डेमोक्रेसी, जुडिशरी, जो भी मर्जी आप कहें, देयर इज़ नथिंग इन पाकिस्तान राइट नाउ। तो वो उनके लिए निकले थे, उसकी रेस्टोरेशन के लिए। उनके ऊपर इन लोगों ने, वो नाहते थे, उनके पास कोई वेपन्स नहीं थे, इन्होंने उनको फायर किए। मुझे जहाँ तक मालूम है, कई सारे प्रोटेस्टर्स, पीसफुल प्रोटेस्टर्स, उनको इन्होंने मार डाला। अब इनके ऊपर है, फोर्सेस इनके पास हैं, वेपन्स इनके पास हैं, अथॉरिटी इनके पास है कि ये कितनी जल्दी, जो आप ये देखें, अगर इनके पास कौम का अगर अवाम ने इनको मैंडेट दिया होता तो ये डर के कंटेनर्स के पीछे छुप के नहीं बैठे हुए होते, ये पीसफुल प्रोटेस्ट की इजाज़त देते। अगर इनको लगता कि खान साहब के साथ पाकिस्तान नहीं है
تو یہ پیسفل پروٹیسٹ کی اجازت دیتے اور پھر یہ دیکھتے. ابھی تو آپ یہ دیکھیں کہ ڈسپائٹ دا کنٹینرز، ڈسپائٹ دا پولیس بروٹیلٹی، ڈسپائٹ دیٹ دا ایف سی رینجرز آف پوائنٹ بلیک، آپ پھر بھی دیکھیں کہ لوگ کتنے ڈٹرمنڈ ہیں. تو ایک دفعہ کھولیں سڑکیں، ایک دفعہ ہٹائیں کنٹینر. مریم صاحب ایک اور چیز بتائیے گا. ابھی بشرا بی بی اور وجہ طور پر ان کی اہلیہ ہیں خان صاحب کی، اور ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ہوتی ہے فیملی ممبرس کا، تو ایک خاص ہی ایک دوسرے کے ساتھ ظاہر ہے ان کے لیے نکلنا ہوتا ہے، آل آؤٹ جانا ہوتا ہے، تو وہ احتجاج کو لیڈ کر رہی ہیں. لیکن دیکھیں آن دی ادر ہینڈ آپ کی جو آپ کے چیئرمین ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر، وہ ایک میسنجر کا کردار ادا کر رہے ہیں. احتجاج میں بھی وہ ہمیں اس طریقے سے ایکٹیو نہیں نظر آ رہے ہیں. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ صحیح ہے بینگ اے فیملی ممبر آپ احتجاج کریں، سڑکوں پر نکلیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کا کہیں نہ کہیں ڈسکونیکٹ نظر آ رہا ہے، اور وہ قیادت چاہ رہی ہے کہ ہم جس طرف جا رہے ہیں وہ سمجھ رہی ہے قیادت، یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ صحیح راستہ نہیں ہے، وہ ڈیڈ اینڈ کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مذاکرات سے حل نکالا جائے. اس کا یہ تاثر بن رہا ہے، اس تاثر کو آپ ظاہر کریں گی یا واقعی ایسا ہے؟ اگر وہ قیادت خان صاحب کے جو ڈائریکشنز ہیں ان سے ہٹ کے کچھ اپنا کر رہے ہیں تو میں اس کو پی ٹی آئی کی قیادت نہیں کہوں گی، کیونکہ پی ٹی آئی کی قیادت جو لیڈرشپ ہے اٹس ویری کلیئر کہ خان صاحب کی کیا ڈائریکشنز ہیں اور اسی پہ عمل کرنا ہے. خان صاحب چاہے اس وقت کرنٹ چیئرمین نہیں ہیں بٹ ہی از دا فاؤنڈنگ فادر آف پی ٹی آئی کے جو اتنے سارے کارکنان نکلے ہیں وہ ان کی کال پہ نکلے ہیں. آئی ایم شیور کہ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ اس وقت کیونکہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں دونوں سائڈ سے تو ہی از بزی ود دیٹ. اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں بیرسٹر گوہر، تو کیا کوئی میسج پہنچا ہے کل؟ کیونکہ ملاقات ہوئی ہے بانی پی ٹی آئی سے بیرسٹر گوہر کی، کوئی بشرا بی بی تک میسج پیغام پہنچایا انہوں نے؟ نہیں، بیرسٹر گوہر کی جو ہے بشرا بی بی سے ملاقات اسی نہیں کہ بشرا بی بی کی ڈائریکشنز بہت کلیئر ہیں. خان صاحب کو انہوں نے ریلیز کے لیے ہم باہر نہیں آئیں گے. نہیں، بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوئی ہے خان صاحب سے لیٹ نائٹ. میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں کہ بیرسٹر گوہر جو محسن نقوی صاحب اور گورنمنٹ کی جو ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ پیغام انہوں نے خان صاحب تک پہنچایا، اور وہ جو بھی خان صاحب نے ان کو کہا وہ انہوں نے واپس پہنچایا. بشرا عمران سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی کیونکہ بشرا عمران اگین پارٹی کے ڈیسیجنز نہیں کر رہی ہیں. پارٹی کے ڈیسیجنز پارٹی کرے گی، خان صاحب کریں گے. بشرا عمران کا مقصد جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ اپنے فرسٹ اینڈ فارموسٹ وہ ظاہری. لیکن دیکھیں اگر پارٹی یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ایک جگہ مختص کر لی جائے اور اسلام آباد سے تھوڑا سا دور یا ہٹ کے ہم پروٹیسٹ بھی کریں، دھرنا بھی دیں، تو کیا بشرا بی بی اس کو مان لیں گے؟ یہ ڈیسیجن خان صاحب کا ہوگا، بشرا عمران کا نہیں ہے. میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہی ہوں کہ ڈیسیجن جو ہے وہ خان صاحب کا ہے. بشرا عمران جو بھی کہہ رہی ہیں وہ خان صاحب کے فالوئنگ دی انسٹرکشنز. بالکل جی. مریم صاحبہ I would just like to add one thing. آپ نے رینجرز کا میرے سے پوچھا تھا. دیکھیں کوئی بھی پاکستانی جب اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اس کے پیچھے اس کی فیملی ہوتی ہے، چاہے وہ پیسفل پروٹیسٹرز ہیں چاہے وہ رینجرز ہیں، اٹ از اے پوائنٹ آف کنسرن فار آل آف اس. اور کوئی بھی ہم میں سے یہ نہیں چاہے گا کہ یہ جانیں جو ہیں وہ اس طرح بلا وجہ جو ہے وہ ضائع. تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جی ہم نے چوری تو کی ہے لیکن آپ ہماری چوری مان لیں. That is not possible. اچھا دیکھیں، حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی اس وقت، خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بشرا بی بی اس وقت سمجھ رہی ہیں کہ وہ لیڈر بن چکی ہیں اور وہ اس اپرچونٹی کو بالکل بھی ضائع نہیں کریں گی، چاہے کوئی سینئر ایلیمنٹس ان کو آ کر کچھ بھی کہیں. ان کے مطابق، خواجہ آصف کے مطابق بشرا بی بی نہیں مانیں گی، اور انہوں نے آگے بڑھ کر یہ بھی کہا کہ انہیں لاشیں چاہیے تاکہ اپنی سیاست کو مزید چمکایا جا سکے. خواجہ آصف کی میں کیا ہی بات کروں، ان کو اپنی پارٹی کی ہسٹری دیکھنی چاہیے کہ جب نواز شریف صاحب سملر سچویشن میں تھے تو بیگم کلثوم نواز نکلی تھیں، تو خواجہ صاحب کو تو ایسے کہتے ہوئے پہلے سوچنا چاہیے. بے نظیر صاحبہ نکلی تھی جب ان کے والد کی جان خطرے میں تھی. تو یہ تو ہمیں ایک ہسٹری میں پتہ لگتا ہے. اور اس سے پہلے اب اگر اسلامک ہسٹری میں چلے جائیں تو مسلمان خواتین نکلتی رہیں جب ان کی ضرورت رہی. مسلمان خواتین جو ہوتی ہیں وہ بہادر ہوتی ہیں، وہ ڈر کے بیٹھنے والی نہیں ہوتی ہیں. جب قوم کو، کسی کو، ان کے خاندان کو ان کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ نکلتی ہیں.